زغرا زغرا يا زغرا. انتخاب کیا ہے میں نے سورہ اسرائیل سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت کا سبحان الذي اسرا بعبده شب معراج سے متعلق پیش کر رہا ہوں. چار ایسے آیت ہیں کہ آج کے بعد ہمارے اگر کوئی نہ مانتا ہو تو ہمارا شیعہ نہیں. چار چیزوں پہ عقیدہ اگر کوئی نہ رکھتا ہو تو ہمارا شیعہ نہیں. پہلا آیت, اگر کوئی کہے کہ میں معراج جسمانی کو نہیں مانتا تو وہ شیعہ نہیں ہے. مولا فرماتے ہیں شیعوں کی علامات میں سے علامت ہے کہ وہ یہ مانتے ہیں کہ رسول خدا کو جسم کے ساتھ معراج ہوئی, آپ میں معراج نہیں ہوئی. معراج تو مجھے اور آپ کو بھی ہو جاتی ہے, آپ میں معراج تو مجھے اور آپ کو بھی ہو جاتی ہے, ایسی معراج کے عقائد نہیں ہے. اور ہر مسلمان حدیث گھڑتے ہوئے یہ نہیں سوچتے کہ ہم کس سے نسبت دے رہے ہیں. وہ جو سمجھ میں گیا, میں بہت زیادہ علمہ پڑھنے والا نہیں ہوں, میں ظاہر سے اپنا پورا ذکر دے دوں تاکہ ایسا لوگ کیا انتظار میں رہیں گے, اس کو لگائیں گے نہیں لگائیں گے. تو بعض مسلمان حدیث گھڑتے ہوئے سوچتے نہیں کہ کس کی طرف نسبت دے رہے ہیں. وہ کہتے نہیں, میں بس رات جس کے ساتھ معراج پہ نہیں گئی تھی. کیوں؟ وہ کہتے کہ عمر مومنین کہتی ہے کس طرح بھی گرم تھا, گھومنا چل رہا تھا, پانی بہ رہا تھا. اللہ تعالیٰ کے عمر مومنین تھے جن سے اس حدیث کو نقل کیا گیا ہے, ان کی شادی مدینے میں ہوئی ہے. پیغمبر نہیں پہنچا تھا شادی ہوئی ہے مدینے میں. تو یہ ممکن ہی نہیں میں پیش کر رہا ہوں. یہاں پہ کئی دلیلیں اس آیت میں موجود ہیں جس سے ثابت ہوتا ہے کہ معراج جسمانی ہے, روحانی نہیں. چار عقائد سے وشنو جی کی میں بہت سے چہرے دیکھ رہا ہوں کہ وہ حدیث چار عقائد جو میں مانتا ہوں وہ شیعہ. پہلا جو معراج جسمانی کو ہمارے وہاں جو شیعہ ہے وہ مانتے ہیں معراج جسمانی کو. دوسرا شفاعت, وہ شفاعت کو نہیں مانتا, وہ شیعہ نہیں امام پر مانتے. تو ایک شفاعت اسی کی ہوگی جو شفاعت کو مانتا ہوگا. تیسرا سوال ہے منکر نکیر, جس جو اسے نہیں مانتا ہوگا وہ شیعہ نہیں ہے. اور سوال منکر نکیر سے متعلق میں عرض کر دوں آپ کی خدمت میں کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ رسول خدا رحمۃ اللہ علیہ السلام وہاں پہ بھی مدد کے لیے آتے ہیں. تو اب جس کی وہاں پہ اس کا عقیدہ ہے کہ میری قبر میں آئیں گے تو اس کی قبر میں آئیں گے, جو مانتا ہی نہ ہو, جو پہلے کہتے کہ میں تو نہیں سمجھتا کہ میرے پاس آئیں گے میری مدد کریں گے, میں جو جیسی جس سے توقع رکھو گے ویسا ہی ہوگا. فرماتے ہیں کہ جو خدا سے جیسی توقع رکھے گا خدا اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرے گا. اگر کوئی یہ سمجھے گا خدا میری مغفرت کر دے گا, اس کی مغفرت ہو جائے گا. اور اگر کوئی یہ سوچے گا نہیں میرے گناہ معاف نہیں ہو سکتے, تو کیونکہ وہ پہلے ہی تصور کیے بیٹھا ہے, جب چیز کیے بیٹھا ہے, اب وہ توقع نہ رکھے کہ اللہ اسے معاف کر دے گا. پہلے اس نے فیصلہ کر لیا تھا میرا گناہ معاف نہیں کر سکتا, نہیں, ہمیشہ اللهم عجل وليك الفراق.